बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विनस स्पोर्ट्स के साथ आपका मेज़बान शहज़ादा मोइन हाज़िर है और मैं अपने प्रोग्राम के अंदर ख़ासकर कोशिश करते हैं जो ग्रास रूट लेवल पे खेल खेले जाएँ उसको अपने प्रोग्राम में ज़्यादा तरजीह देते हैं। लेकिन इन दिनों हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान है न्यूज़ीलैंड के दरमियान T20 सीरीज़ में मसरूफ़ है। होम ग्राउंड पे ये सीरीज़ जारी है। तो दूसरी तरफ है विमेंस टीम भी जो वेस्ट इंडीज़ की पाकिस्तान के दौरे पे है और यहाँ पर वो विमेंस टीम वेस्ट इंडीज़ ने जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सीरीज़ अपने नाम कर ली है वनडे की। और लेकिन इस सीरीज़ के अंदर हम देख रहे हैं कि पाकिस्तानी बॉलर्स ने जो आखिरी वनडे खेला गया उस पे दूसरा वनडे खेला गया उस पे बड़ी ज़बरदस्त बॉलिंग का मुजाहरा किया। उसके हवाले से भी आज अपने शो के अंदर हम बात करेंगे और फिर पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान कल जो मैच खेला गया उस हवाले से भी बात करेंगे, जहां पर पाकिस्तान की टीम को मजबूत बॉलिंग अटैक को कल शिकस्त का सामना करना पड़ा न्यूजीलैंड के खिलाफ और न्यूजीलैंड की टीम ने 7 विकेटों से कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान ने कल के मैच में पहले खेलते हुए 178 रन स्कोर किए और ऐसा लगता था कि पाकिस्तान के जो टॉप ऑर्डर के फास्ट बॉलर्स हैं वो अपने इस टारगेट को पूरा होने नहीं देंगे, लेकिन कल ऐसा कुछ होता दिखाई नहीं दिया और बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग का मुजाहरा किया न्यूजीलैंड के। वो खासकर कप्तान ने चैपमैन ने बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग का उन्होंने मुजाहरा किया और साथ साथ अपनी टीम को लीड जिस तरह पिछले सीरीज़ के अंदर वो करते दिखाई दिए थे इस सीरीज़ में भी दिखाई दे रहे हैं। और ऐसा लगता है कि अब सीरीज़ क्योंकि लेवल हो गई है एक एक मैच से और 5 T20 मैचेस की सीरीज़ है और सीरीज़ के अंदर पहले मैच में बारिश की नज़र रहा, दूसरे में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की तो तीसरे में न्यूजीलैंड ने कामयाबी से सारी सूरत-ए-हाल पे भी बात करेंगे। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान होने वाले सीरीज़ के हवाले से भी बात करेंगे। चेयरमैन क्योंकि मोहसिन नकवी ने बाकायदा तौर पर ये स्टेटमेंट दे दिया है कि अब पाकिस्तान जो इंडिया की टीम है वो पाकिस्तान के दौरे पे आएगी तो फिर उसके बाद कोई फैसला किया जाएगा। सारी सूरत-ए-हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे साथी स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं जाफर हुसैन साहब। जाफर साहब, बहुत शुक्रिया आपका वीनस स्पोर्ट्स में। और खासकर हम सीरीज़ के हवाले से बात करेंगे न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के दरमियान जो खेली जा रही है। बड़ी मजबूत पाकिस्तान की बॉलिंग अटैक दिखाई दे रही है, लेकिन इस बॉलिंग अटैक ने बड़ा मायूस कर दिया कल तीसरे T20 मैच में। इसमें कोई शक नहीं है शहज़ादा मोइन कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों के दरमियान जो मुकाबले जा रहे हैं मेरे ख़्याल में एक अच्छा मैच था, एक बहुत बेहतरीन मैच जो कि न्यूजीलैंड के फेवर में गया। और देखना चाहिए था कि जो माइकल ब्रेसमैन हैं उनकी कप्तानी बड़ी अच्छी थी। उन्होंने जो है ना चैपमैन को जिस पोजीशन पे ला के खिलाया और जिस तरीके से पूरी टीम को उन्होंने लेकर चले हैं तो मेरे ख्याल में एक अच्छा एक जो कप्तानी कर रहे हैं ब्रेसवेल। लेकिन यहाँ पे ये भी देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान के बाबर आजम किस तरह की कप्तानी कर रहे हैं। उन्होंने गो कि आपने मोहम्मद आमिर को रेस्ट दिया और आपने जो है ना उनकी जगह आपने उसको खिलाया अब्बास आफरीदी को खिलाया। लेकिन बात ये थी कि आया आमिर जो थे काफ़ी अरसे बाद टीम में शामिल हुए थे तो उनको मेरे ख्याल में पूरा मौका मिलना चाहिए ताकि वो रिदम में बाकायदगी से आ जाएं। आपको रेस्ट देना ही था तो मेरे ख्याल में शाहिन शाह अफरीदी को देना चाहिए था जो कि चाहिए, जिनको रेस्ट चाहिए भी, और ये उनको मेरे ख्याल में मिलना चाहिए था। एक चीज़ जो मैंने देखी शहज़ादा मोइन के वो पाकिस्तान ने बड़ी अच्छी ट्रेनिंग की, काकुल में जाके उन्होंने बड़ा अच्छा जो है ना अपने फिटनेस पे काम किया, लेकिन उसके असरात अब आना शुरू हो गए हैं। जिस तरीके से आज़म खान की सूरत में आया कि वो जो है ना वो रिटायर बिल्कुल ही जो है ना वो सीरीज से मसलपुल हो गए और सीरीज से जो है ना वो बाहर हो गए। उसके बाद जो है ना मोहम्मद रिजवान जो है ना कल के मैच में रिटायर्ड हट हुए और उनकी जो है ना वो इंजरी का शिकार हुए हैं। तो इस तरीके से जो है ना वो बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि अपने फिटनेस को उस तरीके से उस म्यार तक नहीं ला सके जिस तरीके से होने चाहिए। मजीद कंटिन्यू भी करेंगे आपकी बात को, लेकिन आपने आजम खान की बात की है और आजम खान है लास्ट है। शुरू में तो काबुल में जो ट्रेनिंग हो रही थी ऐसा लगता था कि आजम पे बड़ा बोझ नजर आ रहा है, लेकिन आखिरी जो सेशन चल रहा था, आखिरी दिने चल रहे थे जब, तो वहां पर आजम बड़ी अच्छी फुर्ती का मुजाहरा कर रहे थे उससे काकुल कैंप के अंदर और फिर शायद वो फुर्ती अब ऐसा लगता है कि इंजरी के बाइस बनती दिखाई दी। देखिए वही मैं बात कर रहा हूँ ना कि जिस तरीके से आपने फिजिकल ट्रेनिंग की वहाँ पे अपने अपने फिटनेस को बेहतर किया तो वो उस टाइम तो ठीक है आप कर रहे थे, लेकिन उसके बाद जो है उसको बाकायदगी से जारी रखना पड़ता है। अब वो कौमी टीम में आके वो फिटनेस कहाँ चली गई, तो वो वही बात मैं कह रहा हूँ कि उसके असरात जिस तरीके से आ रहे हैं वो कौमी टीम के लिए जो है ना बड़ा नुकसानदेह साबित हो रहे हैं। तो मेरे ख्याल में आपको जो है ना देखना पड़ेगा किस तरीके से किन खिलाड़ियों से कितना काम लेना है। और अब जो जिस तरीके से पाकिस्तान टीम दूसरे T20 में शिकस्त खाई है, मेरे ख्याल में एक सबक मिल गया है कौमी टीम को कि किस तरीके से अपनी टीम को लेके चलना है। माइकल ब्रेसमैन ने बड़ी अच्छी उन्होंने जो है ना कप्तानी की है और जिस तरीके से वो लेके चले न्यूजीलैंड को, मेरे ख्याल में आगे चल के जो है ना वो देख रहे हैं कि सीरीज अब क्योंकि पाकिस्तान टीम जो है ना वो लाहौर पहुंच चुकी है और 25 तारीख को अब
اب ان کا جو ہے نا وہ چوتھا T20 میچ کھیلا جائے گا. اس کے لیے پاکستان ٹیم کتنی تیار ہے, اس کے لیے کس طریقے سے جانا ہے, کیا اپنا اسٹریٹجی لے کے جانا ہے, کیونکہ آپ کے جو کوچ ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ ہم روٹیشن پالیسی استعمال کریں گے اور کھلاڑی کو ریسٹ بھی دیں گے. ایون یہ کہ کپتان بابر اعظم کو بھی ریسٹ دیا جا سکتا ہے. تو مجھے ایسا لگ رہا ہے اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ بابر اعظم کو ریسٹ دیا جا سکتا ہے تو پھر اگر ہم تھوڑی سی دیکھیں تو محمد رضوان انفٹ ہے کیونکہ وائس کپتان نامزد ہو چکے ہیں. ساتھ ساتھ ہم دیکھیں تو پھر ٹیم کے اندر شاداب کی وہ پرفارمنس نہیں ہے, تو پھر چوتھی چوائس آپ کو, تیسری چوائس ایسا لگتا ہے کہ ایک دفعہ پھر اگر پاکستانی ٹیم کھلاتی ہے شہنشاہ آفریدی کو تو ایک دفعہ پھر وہ کپتان بنتے دکھائی دیں گے. دیکھیں بات وہی ہے نا کہ آپ کی T20 کے کپتان تو شہنشاہ آفریدی تھے نا, اور آپ نے پھر بابر اعظم کو بنایا. اب آپ کے کوچ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم بابر اعظم کو ریسٹ بھی دے سکتے ہیں, تو آیا پھر کپتانی کون کرے گا, کیونکہ نہ رضوان ہے آپ کی ٹیم میں کیونکہ وہ بھی ابھی مکمل فٹ نہیں ہے. پھر آپ کے جو ہے نا آپ یہ بھی پالیسی اختیار کرنا چاہ رہے تھے کہ آپ شہنشاہ آفریدی کو بھی ریسٹ دیں گے کیونکہ یہ ہوم سیریز میں نوجوان کو موقع ملنا چاہیے. پھر آپ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ بابر اعظم کو بھی ریسٹ دیا جا سکتا ہے. تو میرے خیال میں پھر آپ کا کپتانی کون کرے گا, یہ بڑا ایک سوالیہ نشان ہے پاکستان ٹیم کے لیے. اگر آپ نے ایک ساتھ ہی ان کو جو ہے نا, کیونکہ اب زیادہ میچ نہیں ہے میرے خیال میں 2 یا 3 میچ رہ گئے ہیں آپ کے, تو آپ پھر کس کس کو ریسٹ دیں گے. اب جو لاہے عمل اختیار کرنا چاہیے میرے خیال میں, اب ٹیم جو ہے نا وہ ورلڈ کپ کی پریپریشن ہے, یہ ورلڈ کپ کی پریپریشن کا حصہ ہے. اس کے لیے آپ کو وہ ٹیم بنانی چاہیے جو کہ آپ کی ورلڈ کپ میں کھیلے گی. تو میرے خیال میں ان نوجوان کھلاڑیوں کو جن کو آپ نے چانس دینا ہے ان کو ابھی سے شامل کر کے اب چوتھا T20 کھیلا جائے گا تو حسیب اللہ کی جگہ نظر آ رہی ہے یا پھر عثمان خان کے ساتھ ایک دفعہ, کیونکہ PSL میں عثمان خان وکٹ کیپنگ کرتے رہے ہیں ملتان سلطان کی جانب سے. دیکھیں عثمان خان, دیکھیں اسٹریٹجی کیا ہے آپ, کیا آئے کہ آپ بولرز کو انکلوڈ کریں گے یا پھر ایک پیور وکٹ کیپر بیٹسمین کو آپ انکلوڈ کرنا چاہتے ہیں. یہاں پہ مقابلہ پیور کریں گے تو پھر آپ کے پاس حسیب اللہ رہ گئے, پیور تو آپ کے پاس عثمان خان بھی نہیں ہے. میں یہی اسی پہ جاؤں گا کیونکہ اگر آپ کے پاس پیور وکٹ کیپر ہے تو آپ اس کو شامل کریں. آپ یہ ریلو کٹے والے کھیل نہ کھیلیں جس میں جو ہے نا آپ کے بیٹسمین بھی جو ہے نا وہ آپ کے جو ہے نا ہر کھلاڑی کو جو ہے نا آپ سارے رول دے دیتے ہیں. ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے جو ہے نا سارے کھلاڑیوں پہ اتنا بوجھ ڈال دیا کہ وہ جو بولر تھے وہ بیٹسمین بن گئے اور جو بیٹسمین تھے وہ بولر بن گئے. جب اسی طریقے سے اسی پہ آئیں گے کیونکہ ماضی میں ہم دیکھتے ہیں محمد نواز کے ساتھ یہی کردار رہا کہ وہ بالنگ سے زیادہ بیٹنگ کو ترجیح دے رہی تھی, اور یہی سیم صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں شاداب خان کے ساتھ بھی. اور شاداب بیٹنگ پہ تو بہت زیادہ توجہ دے رہے ہیں T20 کے اندر, لیکن بالنگ میں وہ پرفارمنس نہیں ہے. حالانکہ ان کی جو بیس تھی بالنگ, اسی بیس پہ وہ ٹیم میں شامل ہوئے تھے. کل بھی انہوں نے 41 رن کی اننگ کھیلی ہے لیکن بالنگ میں ان کی خاطر خواہ کارکردگی نہیں رہی ہے. دیکھیں وہی بات ہے نا کہ آپ نے تمام ہی کھلاڑیوں کو ریلو کٹا بنا دیا ہے. آپ نے ان کھلاڑیوں سے وہ پرفارمنس لینی شروع کر دی جس کے وہ ایکسٹرا آپ کی جو ہے نا پرفارمنس دیتے تھے. میرے خیال میں جو پیور کھلاڑی ہوتا ہے اگر وہ بولر ہے تو میرے خیال میں بولرز کو ہی وہ مکمل اپنا جو ہے نا ریدم کے ساتھ بولنگ کرنی چاہیے. اگر وہ بیٹسمین ہے تو اس کو مکمل جو ہے نا اپنی بیٹنگ پہ توجہ دینی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ سائم ایوب سے آپ نے PSL میں جو ہے نا آپ نے بولنگ کروا لی تو وہ بولر بن گئے, ایسا کچھ نہیں. پارٹ ٹائم بولر تو ہو سکتے ہیں لیکن آپ کی مین ٹیم میں وہ بولر کا کردار اس طریقے سے ادا نہیں کر سکتے جو کہ کرنی آپشن چاہیے. تو موجود تھے, سائم سے بھی اوور نہیں کرایا. اسی بات پہ آپ کے آ جاتے ہیں, بڑا بھروسہ کر رہے تھے یہ بابر اعظم ہے. ہم نے دیکھا پاکستان سپر لیگ 9 میں پشاور کی جانب سے, اور سائم سے بال بھی کرا رہے تھے نئی بال کے ساتھ. یہاں کیا مسئلے درپیش ہو گئے انہیں کہ باقاعدہ طور پر کہ ایسا کہ یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کو پریشانی لاحق ہو گئی سائم سے بال کرانے کے لیے. بھائی کیوں کروائیں, انٹرنیشنل میچ ہے بھائی. آپ کوئی کھیل ہوم سیریز ہے, ہوم سیریز پہ تو کر ہوم سکتے ہیں سیریز میں آپ تجربات. پھر دوسرے کو چانس دے دیں. آپ کیوں اس پہ بٹن ڈال رہے ہیں بھائی؟ بٹن ڈالنے سے تو یہ نقصان ہوا ہے, آپ کا بیٹسمین بولر بن گیا, آپ کے بولر بیٹسمین بن گئے, یہی تو نقصان ہو رہا ہے. آپ ایک پیور چیز کو کیوں ہٹا رہے ہیں؟ دیکھیں مقصد یہ ہے کہ آپ نے شاداب نو ڈاؤٹ وہ آج سے نہیں پچھلے 5-6 سالوں سے جو ہے نا وہ اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں, بیٹنگ میں بھی بولنگ میں بھی, اسی وجہ سے ٹیم کا حصہ ہیں. لیکن اگر آپ سائم ایوب سے جو ہے نا آپ بولنگ کروانا شروع کر دیں گے تو یہ مذاق خیز ہوگا. عماد وسیم کو کیوں نہیں کھلا رہے؟ عماد وسیم کو نہیں کھلا رہے یہ سوال الگ ہے, لیکن آپ ایک بیٹر کو آپ ایز اے بولر بنا رہے ہیں, اسی سے پرفارمنس لینا چاہ رہے ہیں. ایسا ڈر تو نہیں ہے بیٹھ گیا ہے سلیکشن کمیٹی کو یا مینجمنٹ کو کہ اگر عماد وسیم کھیلتے ہیں اور پرفارم کرتے ہیں تو شاداب کی جگہ تھوڑا خطرے میں پڑتی دکھائی دے گی؟ مقصد یہ ہے کہ شاداب کی جگہ, کیونکہ یہاں پہ تو ابھی جو لڑائی چل رہی ہے ٹیم میں وہ جگہ کی ہی چل رہی ہے. آپ کے جو ہے نا اتنا کمپٹیشن بڑھ گیا ہے کہ 11 لڑکوں میں کون سے کھلاڑی کو کھلانا چاہیے اور کس کو بٹھانا چاہیے, یہ ایک کمپٹیشن آپس میں ہی چل نکلا ہے. تو
اب یہی بات ہے کہ آپ کی ٹیم مینجمنٹ کیا کر رہی ہے, آپ کے کوچ, آپ کے کپتان, آپ کے مینیجر کس طریقے سے لائے عمل بنا رہے ہیں اپنی ٹیم کو آگے لے کے چلنے کا. اگر گو کہ آپ نے شاداب سے ہی پرفارمنس لینی ہے, ایز اے بیٹر آپ اس کو کھلا لیں گے, یا اگر آپ نے بولنگ پہ توجہ دینی ہے, بولنگ کسی پیور بولر کو ڈالنا ہے, تو عماد وسیم نو ڈاؤٹ آؤٹ کلاس آپ کے بولر ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے میچ کے کھلاڑی ہے. عماد وسیم جو ہے نا وہ بڑے میچ, اگر کوئی کرشل میچ ہو, کوئی آپ کے جو ہے نا سیریز کے جو ہے نا وہ ان مراحل میں میچ ہو کہ بھائی آپ کو ڈو اینڈ ڈائی کھیلنا ہے, تو میرے خیال میں وہ اس میں زیادہ اچھی پرفارمنس دکھاتے ہیں بجائے کہ آپ کے لیگ میچز میں کر رہے ہوں. چلیں لیگ میچز میں کر رہے ہوں, لیکن ایک چیز دیکھ رہے ہیں جعفر حسین صاحب, بڑی اچھی نظر آ رہی ہے کہ پاکستان سپر لیگ میں ایک نوجوان ایمرجنگ پلیئر عرفان خان نیازی ابھر کر آیا, وہاں بھی وہ 35 30 40 کے قریب رن کرتا دکھائی دیتا تھا, اور مڈل آرڈر اور پاکستان کو مستحکم کرنے کے لیے اس وقت عرفان خان نیازی بھی موجود ہیں, اور یہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی لگ بھگ ایسی اننگ کھیلتے دکھائی دے رہے ہیں 30 35 40 رن کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ عرفان خان نیازی کو بہت جلدی موقع دے دیا گیا, ابھی تھوڑا سا رگڑا کھانے دیتے, آپ ڈومیسٹک کھلواتے, آپ اس کو تھوڑا سا اور ٹائم لگاتے ہیں, آپ نے فوراً ہی آپ نے اس کو جو ہے نا انٹرنیشنل میچ میں لا کے کھڑا کر دیا, تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوتا ہے. دیکھیں اب وہ فیل ہو گیا تو اس کو دوبارہ لیں گے نہیں, اب اس کا کیریئر ختم ہو جائے گا. مقصد یہ ہے کہ ہم نے بہت سارے ایسے کھلاڑیوں کو دیکھا ہے, آپ نے بہت جلدی موقع دیا, اس کے بعد جو ہے نا وہ بیچارہ محنت کرتا رہا, وہ رگڑتا رہا اپنے آپ کو, لیکن اس کا موقع نہیں دیا گیا کہ بھائی موقع مل چکا تھا اس کو. تو مقصد یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کو اور پیور ہونا چاہیے تھا. جیسے ہی وہ منجھیں گے اپنے بیٹنگ بالنگ میں, تو میرے خیال میں ان کو اور زیادہ آگے چانس ملنے کی امید ہے, کیونکہ اس موقع پر آپ نے نو ڈاؤٹ آپ نے جن کو جو پچھلے 2 سالوں سے پرفارمنس دیتے ہوئے آ رہے تھے, آپ کے لاسٹ ٹائم جو ہے نا وہ آپ کے 2022 کی بات کریں, اس میں پی ایس ایل میں کس نے اچھی پرفارمنس دی تھی. اگر پی ایس ایل آپ کی بنیاد بن چکی ہے کہ آپ نے ٹیموں کو کھلاڑیوں کو وہیں سے سلیکٹ کرنا ہے, تو آپ کو ان کو بھی دیکھنا چاہیے جو پچھلے 3 سالوں سے پرفارمنس دیتے ہوئے آ رہے ہیں, ان کو آپ کیوں نہیں ٹیم میں شامل کر رہے ہیں. آپ کے حسب اللہ کیا ہلکے پلیئر ہیں, آپ پورا ڈومیسٹک پورا سیزن میں آپ کے ٹاپ اسکورر ہیں, آپ کے غلام جو ہیں آپ کے وہ کہاں ہیں, آپ شاہنواز دھانی کہاں ہیں؟ دھانی تو چلیں ٹھیک ہے, آپ کے بولر کا بہت زیادہ پول بن چکا ہے, آپ کے بہت سارے زیادہ بولرز آ گئے, ان کا پول ان کی جگہ نہیں بن رہی, لیکن آپ کے بیٹرز میں تو جگہ بن رہی ہے نا. آپ سارے ایسے کھلاڑیوں کو تو شامل نہیں کر سکتے کہ بھائی وہ بولر بھی کریں اور آپ کی جو ہے نا بیٹنگ بھی کریں. تو میرے خیال میں ابھی موقع ان کو دینا چاہیے جو کہ آپ کے انتظار میں کھڑے ہیں, جو کہ دستک دے رہے ہیں دروازے پہ کہ بھائی ہمیں موقع ملنا چاہیے. چلیں موقع ملنا چاہیے, کیونکہ بات ہو رہی ہے بہت سے کھلاڑیوں کے حوالے سے, تو ایک بابر اعظم کے حوالے سے بھی بات کر لیں. اور سب سے زیادہ وہ رن بنانے والے کپتان بھی بن گئے ہیں 20 آخری انٹرنیشنل میچ کھیل کر, اور بابر اعظم میں جس طرح کی پرفارمنس ہے دنیا مان رہی ہے ان کی بیٹنگ کے حوالے سے, اور خاص کر پاکستانی ٹیم کے حوالے سے بڑے اچھے کارنامے ان کے دکھائی دے رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر بابر کے کردار کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں, ان کی کپتانی کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بڑا زبردست ہے, انہوں نے فیصلے تو لیے ہیں, لیکن کل کے میچ سے ایسا لگتا ہے کہ پاکستانی ٹیم کو شاید پرانا وقت یاد آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے کہ بابر ماضی میں جس طرح غلطیاں کرتے تھے, تھوڑے سے پریشر میں آ جایا کرتے تھے, کل سب کچھ عیاں ہو جاتا ہے چہرے سے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کی جو سیریز چل رہی ہے نیوزی لینڈ کے خلاف, آپ کی ہوم سیریز ہے, آپ اگر ٹیم ہی سلیکٹ کر کے صحیح نہیں دیں گے آپ, اور کیونکہ کپتان ہے موقع انہی کے ہاتھ میں ہر چیز کے کس کھلاڑیوں کو کس پوزیشن پہ کھلانا ہے. تو ایک چیز جو دیکھنے میں آ رہی ہے, آپ اپنے ٹیم کو لے کے کیسے چل رہے ہیں. دیکھیں آپ نے سیکنڈ اگر T20 کی ہم بات کریں تو اس ٹائم میں جو ہے نا وہ آپ کے بہت ہی مختصر 90 رنز تھے, آپ کو وہ کمپلیٹ کرنے تھے. آپ کسی نوجوان کو موقع دیتے ہیں اوپنر کھیلنے کا, آپ کسی اور پہ ذرا اعتماد کرتے ہیں, آپ نے خود جا کے جو ہے نا وہی اپنے 30-35 رنز بنائے, اور اس کے بعد آپ پھر باہر آ گئے اور آؤٹ ہو گئے, یا تو پورا کر کے آتے آپ اگر آپ اتنے کانفیڈنٹلی گئے تھے. تو میرے خیال میں آپ نے دوسرے میچ میں بھی بڑا اچھا اسٹارٹ لیا سائم نے اور بابر اعظم نے, اور اسٹارٹ بڑا اچھا لیا, لیکن وہی 30-35 رن. لیکن بابر اعظم سے ہمیں 30-35 رنز کی امید نہیں ہے, وہ بڑا میچ اور بڑے ان کی جو ہے اننگز ہونے چاہیے کم, ایٹ لیسٹ ہماری پاکستانی قوم 50 سے کم اسکور نہیں مانتی ان سے, ٹھیک ہے نا. تو کوئی بھی ایسی سیریز ہو, کوئی بھی ایسا میچ ہو, تو زیادہ تر یہی دیکھا جاتا ہے کہ بابر اعظم کی پرفارمنس ایک آؤٹ کلاس ہوتی ہے, اور وہ جو ہے نا ٹیم کے لیے ایک الگ ہی چیز ہوتے ہیں. جب وہ پرفارمنس دیتے ہیں ٹیم ایک پوزیشن پہ آ کے جو ہے نا وہ پہنچ جاتی ہے. لیکن گو کہ کل کے میچ میں جو بالرز تھے ہمارے, ان کا امتحان تھا, وہ فیل ہوئے ہیں. دیکھیں نو ڈاؤٹ کپتانی انہوں نے کی, اور انہوں نے انہی بالرز کو آزمایا, اسی طریقے سے انہوں نے جس طرح سیکنڈ آپ کی T20 میں آزمایا تھا اسی طریقے سے تھرڈ میں بھی آزمایا, لیکن کلک نہیں کر پائے آپ کے بولرز. یہی کہیں گے نا شاہین شاہ آفریدی کو کیا ہو گیا, جب دوسرے میں انہوں نے بڑی اچھی بولنگ کی, اس تیسرے میں T20 میں کیا ہو گیا, ایک بھی وکٹ حاصل نہیں کر پائے.
کیا وجہ تھی اس کی؟ تو اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ جب آپ کا کمبینیشن بن رہا ہوتا ہے نا، جس طرح عامر کو ساتھ لے رہے ہیں آپ، نسیم شاہ کو ساتھ لے رہے ہیں آپ، شاہین شاہ آفریدی کا ایک اٹیکنگ کے لیے جا رہے ہیں، تو آپ نے وکٹ اور اس طریقے سے آپ مقابلے کے لیے کھڑے ہیں، تو میرے خیال میں ان کا پول بنا کے اس طرح لے کے چلنا ہے. آپ نے یہ نہیں ہوتا کہ ایک دفعہ ایک میچ میں کروا لیا، دوسرے کو دوسرے میں میچ میں کروا لیا. اب آپ کی پریپریشن ہے تو آپ اس کو مکمل اس طریقے سے ردھم میں اتاریں کہ جن کھلاڑیوں کو آپ نے آگے لے کے چلنا ہے. آگے لے کے جانا ہے. لیکن ساتھ ساتھ آپ نے بالنگز کا کافی ذکر کیا ہے اور بالرز کو اسی ترتیب کے ساتھ جانا چاہیے، روٹینس پالیسی کے تحت آزمانا چاہیے. تو لیکن اگر آپ بیٹنگ میں بھی تھوڑی سی ترمیم کر لیں نا، آپ خود آ جا رہے ہیں بجائے اس کے کہ سائم کے ساتھ دیگر بیٹرز کو لگا دیں آپ. دیکھیں بیٹسمین، آپ یہی بات میں آپ سے کر رہا ہوں کہ کیا پلاننگ لے کے جا رہے ہیں آپ. بیٹنگ میں تو اسی پلاننگ سے جا رہے ہیں جو اگر آپ نے ورلڈ کپ میں کھیلنی ہے، جو کہ آپ کے بڑے میچز میں کھیلنی ہے. لیکن بالنگ میں آپ شفل کر رہے ہیں. آپ کو جو ہے نا میچز جو جیتے ہیں نا پاکستان نے، جو ہمیشہ سے جیتے ہیں، وہ بالنگ پہ جیتے ہیں. بیٹنگ میں بہت کم میچز جیتے ہیں. لیکن آپ کی بالنگ لائن جب بھی چلتی ہے نا، پاکستان میچ جیت جاتا ہے. آپ کا یہ نہیں ہوتا کہ بابر اعظم نے سینچری مار لی اور پاکستان نے میچ جیت لیا. بہت کم ایسا دکھائی دے گا. لیکن بابر اعظم نے سینچری ماری، ہم نے وہ میچ بھی ہار چکے ہیں. تو میرے خیال میں بالنگ سے جو ہے نا ہمارے میچز جیتے رہے ہیں. پاکستان نے بہت میچز جیتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اگر آپ بیٹنگ میں شفل نہیں کر رہے تو بالنگ میں اتنے زیادہ شفل کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ تھوڑا سا کپتانی پہ جو ہے نا ان کو بھی چلے دیکھنا کپتانی پڑے پہ گا. تو بات ہو رہی ہے، انفرادی کارکردگی بھی بابر کی بات کر لیں. بڑے ریکارڈ اپنے نام کر لیتے ہیں بابر. اور ابھی ایک ریکارڈ جس طرح میں نے کہا کہ سب سے زیادہ پہلے کپتان بن گئے ہیں جنہوں نے 20 انٹرنیشنل میچ میں سب سے زیادہ رن اسکور کر لیے. دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے سب سے زیادہ 20 انٹرنیشنل میچز کے اندر لاسٹ ہے 400 چوکے لگا کر ایک انفرادی ریکارڈ بھی اپنے نام کر لیا ہے. سمجھ رہے ہیں ایک بڑے بیٹرز کی نشانی تو ضرور ہے بابر اعظم، لیکن جو انفرادی کارکردگی اپنی جگہ، لیکن ٹیم کی پرفارمنس ماضی کی طرح پھر ویسی صورتحال نظر آ رہی ہے. لیکن ایک میچ ہارنے سے ایک دم سے ہم لوگ جو ہے نا بدل جاتے ہیں. دیکھیں ابھی تو آپ دیکھیں شروع ہوئی ہے سیریز، ٹھیک ہے. ایک طرح سے آپ کا بارش میں سر اسلام آباد میں اسی سیریز کے اوپر جو مبصرین ہیں، خاص کر سابقہ کرکٹرز ہیں، وہ یہ کہتے نظر آئے کہ باقاعدہ طور پر یہ دوسرے درجے کی ٹیم ہے نیوزی لینڈ کی. دوسرے درجے کی ٹیم ہے نے پاکستان کی مین ٹیم کو شکست دے دی. آپ کپتانی پہ اور سلیکٹر پہ تو سوالیہ نشان اٹھے گا کہ کون سی ٹیم کے لیے کون سا بالر پرفارم نہیں کر رہا، کون سا بیٹر پرفارم نہیں کر رہا. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ٹیم جو آتی ہے نا، کوئی قومی ٹیم آتی ہے تو وہ یہ نہیں کہا جاتا کہ بھائی یہ دوسرے درجے کی ٹیم ہے یا پہلے درجے کی ٹیم ہے. ہاں کھلاڑی ہو سکتا ہے کہ وہ آگے پیچھے ہوں، نہیں آئے. ایک بات بالکل واضح ہے کہ 11 کے 11 کھلاڑی جو ٹیم میں ہوا کرتے ہیں، جو کہ لاسٹ ٹائم بھی ہوئے تھے، وہ نہیں آئے. ٹھیک ہے، لیکن آپ کی جو ٹیم آئی ہے وہ قومی ٹیم ہی کھلائے گی، اے ٹیم یا بی ٹیم نہیں کھلائے گی. تو مقصد یہ ہے کہ پہلے تو ہمیں اس چیز کو جو ہے نا جانچ لینا چاہیے کہ بھائی نیوزی لینڈ سے ہم مقابلہ کر رہے ہیں، کوئی ہلکی ٹیم سے مقابلہ نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی اے ٹیم ہے جو شاہین ٹیم جانتی ہے، جو بنتی ہے. نیوزی لینڈ میں وہ قومی ٹیم کے لیے جو ہے نا وہ ایک پول نہیں ہوتا. ان کے 25 لڑکے، آپ کے 30 لڑکے ان کے سلیکٹڈ ہیں کہ بھائی یہ نہیں تو یہ، اور وہ اسی طریقے سے ٹیم تشکیل دیتے ہیں. آپ کے سامنے دوسرا آپ نے جو T20 ہارا ہے یہ آپ کے سامنے کہ بھائی ان کی تو مین ٹیم لگ رہی ہے، بی ٹیم تو لگ ہی نہیں رہی. اچھا اسی مین ٹیم پہ تھوڑا آ جاتے ہیں. نیوزی لینڈ کے سعودی نے بڑی زبردست بالنگ کا مظاہرہ کیا. ساتھ ساتھ چیپمن کی بات کروں گا. لاسٹ سیریز کے اندر بھی چیپمن نے بڑی زبردست پاکستان کے بالرز کی کٹائی کی تھی اور اس دفعہ بھی یہی صورتحال نظر آ رہی ہے کل جس طرح انہوں نے اپنی زبردست باری کھیلی ہے. دیکھیں لاسٹ ٹائم جب آئے تھے تو ٹیم ساؤتھی کپتان بن کے آئے تھے، لیکن اس ٹائم بریسویل آپ دیکھیں وہ مقابلے کے لیے جب بھیج رہے ہیں اپنے نئے لڑکوں کو اوبلائج کر رہے ہیں، موقع دے رہے ہیں. آپ کے چیپمین نو ڈاؤٹ لاسٹ ایئر بھی جو ہے نا انہوں نے اچھی پرفارمنس دی تھی. اور پاکستانی وکٹیں ایسی ہوتی ہیں کہ بیٹسمین کے حق میں جاتی ہیں اور وہ بناتے چیپمن ہی کو ایسا ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کی وکٹیں راس آ گئی ہیں. دیکھیں بہت سارے ایسے کھلاڑیوں کو راس آ جاتی ہیں. آپ کے ابھی تو وہ مائیکل نہیں آیا، اگر وہ آ جاتے تو میرے خیال میں کچھ اور ہی روپ ہوتا نیوزی لینڈ کا. تو میرے خیال میں پاکستان کو یہ اچھا موقع ہے کہ پاکستان جو ہے نا اپنے ردھم میں آئے اور سیریز اپنے نام کرے. اور اب اگلے میچ کے لیے جو ہے نا وہ تیار ہوگا. آپ کا لاہور کا گراؤنڈ، لاہور کے گراؤنڈ پہ تو آپ کو پتہ ہے کس طریقے سے شائقین کا جوش و خروش ہوتا ہے، کس طریقے سے وہاں پہ میچز ہوتے ہیں. تو ایک اچھا مقابلہ دیکھنے کو ملے گا. چلیں اچھے مقابلے کی تو بہت سی توقعات ہے شائقین کرکٹ کو بھی. اور لیکن اس اچھے مقابلے سے قبل کیونکہ بات ہو رہی ہے آج کل پاکستان اور انڈیا کے سیریز کے حوالے سے، انڈیا کے جو کپتان روہت شرما انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے ٹیسٹ سیریز ہونی چاہیے، چاہے وہ کیوں نہ نیوٹرل مقام پر ہو. کیونکہ ساتھ ساتھ
اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ باقاعدہ طور پر پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی کا بیان سامنے آ جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ پہلے انڈیا کی ٹیم میں پاکستان کا دورہ کرے پھر آگے کی طرف سوچیں گے. لیکن اس دورے سے کے قبل اگر ہم بات کر لیں, اور کیونکہ پاکستان میں چیمپئن ٹرافی ہونی ہے اور اس سے قبل پاکستان میں ایشیا کپ بھی کھیلا گیا, لیکن نیوٹرل مقام پہ ہم نے دیکھا کہ میچ پاکستان اور انڈیا کا کھیلا گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ اتنے بیانات دینے کے بعد بھی پاکستان کو نئے وینیو پہ جو ہے باقاعدہ طور پر انڈیا کے ساتھ چیمپئن ٹرافی کے میچ کھیلنے پڑے گا, یا پھر انڈیا کی ٹیم پاکستان آئے گی کھیلنے؟ دیکھیں ابھی تو تھوڑا سا ٹائم باقی ہے, کیونکہ چیمپئنز ٹرافی پاکستان کے حصے میں ہے, پاکستان میں کھیلی جانی ہے. اور جس طریقے سے بیان بازی ابھی شروع, بیان بازی بھی نہیں کہہ سکتا, روہت شرما نے ایک چینل پہ انہوں نے اپنا انٹرویو میں انہوں نے جو ہے نا ریکارڈ کروایا تھا, اور اس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ بھائی یہ میرا پرسنل جو ہے نا یہ اوپینین ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے میچز ہونے چاہیے, چاہے وہ کہیں بھی ہوں, دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں. کیونکہ لاسٹ ایئر جب پاکستان نے آسٹریلیا سے میچ کھیلا تھا تو وہاں کے جو آپ کے کرکٹ بورڈ کے جو چیئرمین ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ بھائی پاکستان اور انڈیا کے میچز جو ہیں نا وہ وہاں پہ میلبرن میں ہونے چاہیے. آپ کے جو ہے نا وہاں پہ میچ ہوں گے آسٹریلیا میں, تو میرے خیال میں زیادہ اچھا میچز شائقین کو دیکھنے کو ملیں گے, کیونکہ لاسٹ ورلڈ کپ میں جو ہے نا پاکستان اور انڈیا کا جو میچ کھیلا گیا تھا اس میں شائقین کی ایک بہت زیادہ بڑی تعداد آئی تھی. اور اسی وجہ سے جو کرکٹ آسٹریلیا کے چیئرمین ہیں انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی سیریز ہونی چاہیے جو کہ ہوسٹ کرنے کے لیے وہ تیار ہیں. تو ایک بیان روہت شرما کا جو ہے نا وہ سامنے آیا جس میں کہا گیا کہ پاکستان اور انڈیا کے میچز ہونے چاہیے اور کسی بھی جگہ پہ کھیلے جائیں. اس پہ جو ہے نا وہ آپ کے چیئرمین جو پی سی بی کے ہیں محسن نقوی نے کہا کہ یہ سیریز ہوگی اور ہونا بھی چاہیے, لیکن پہلے انڈیا پاکستان آئے. لیکن انڈیا پاکستان اگلے سال ہی آ سکتی ہے, اور چیمپئنز ٹرافی جس طرح پاکستان میں کھیلی جا رہی تو اسی میں آ سکتی ہے. لیکن ایک ہائبر ماڈل جو بنایا جا رہا ہے جو کہ لاسٹ ایشیا کپ میں بھی منایا گیا تھا, اس کی ایک بازگشت سنائی دے رہی ہے کہ اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ انڈیا ہو سکتا ہے کہ وہ سری لنکا یا دبئی کا انتخاب کرے کہ ہمیں وہاں میچز کھیلنے. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے, پاکستان کو زور دینا چاہیے جس طریقے سے محسن نقوی نے زور دینا ابھی سے شروع کر دیا ہے کہ انڈیا پاکستان آئے گی اور چیمپئنز ٹرافی یہیں پہ ہوگی. تو میرے خیال میں ایک اچھا بیان ہے محسن نقوی صاحب کو, اور اسی پہ ڈٹے رہنا چاہیے یقیناً. دوسری طرف اگر ہم بات کریں پاکستان ویمنس ٹیم کے حوالے سے, جعفر حسین صاحب, اور پاکستان کو جو ہے ون ڈے سیریز میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑ گیا ہے, اور سیریز جو ہے ویسٹ انڈیز کی ویمنس ٹیم نے کامیابی حاصل کر لی ہے. کیونکہ ہم نے کافی باتیں کی ہیں, اور خاص کر کیپٹن شپ کے حوالے سے, جہاں بابر اعظم پہ ہم بات کریں وہاں ندا ڈار کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اور کل کے میچ میں جو پاکستان کو شکست ہوئی 2 وکٹوں سے, ایسا لگتا تھا کہ پاکستان اس میچ میں کامیابی حاصل کر لے گی. فاطمہ ثنا بڑی زبردست آخری اوور کر رہی تھی, لیکن شاید ایسا لگتا ہے کپتانی کا کہیں مسٹیک نظر آیا, جہاں پر وہ فیلڈ کو کلوز کر سکتی تھی وہاں پر انہوں نے کلوز نہیں کیا, دائرے کے اندر زیادہ انحصار کیا فیلڈرز کا. یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ تھوڑا سا پریشر تھا ندا پہ؟ دیکھیں بات اگر کی جائے کہ انفرادی کارکردگی کی, تو میرے خیال میں ندا ڈار نے اچھی مطلب 100 وکٹیں مکمل کی 108 میچز میں, تو انفرادی کارکردگی تو بہت اچھی رہی. دوسرا ہے کہ بسما نے بڑی اچھی اننگز کھیلی تھی, اور سدرا امین نے بڑی اچھی اننگز کھیلی, جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاسٹ میچ میں انہوں نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی. لیکن میچ آخری بال تک گیا, یہ ایک سب سے اچھی بات تھی, کیونکہ آپ کا یہ خواتین کا ایک لگ رہا تھا جذبہ کہ بھائی جس طریقے سے آخری بال تک میچ جا رہا تھا, ایک اچھی کارکردگی دیکھنے کو مل رہی ہے پاکستان ٹیم کی. لیکن ندا ڈار کی جو کیپٹنسی تھی نا, وہ اس میں کچھ جھول دکھائی دیا. اس کا ریزن یہ تھا کہ آپ ایسے موقع پہ جہاں پہ آپ ایک فاسٹ بالر آپ نے کھلایا, صرف ایک فاسٹ بالر فاطمہ ثنا کی صورت میں آپ نے کھلایا, اور دیگر جو ہے نا آپ نے پورا اسپن سے اٹیک کیا تھا. گو کہ اس میں تھوڑی بہت آپ کامیاب بھی ہوئیں, اور اس میں جو ہے نا آپ نے خود اپنے ندا ڈار نے جو ہے نا 4 وکٹیں بھی حاصل کی اس میچ میں. تو میرے خیال میں ایک اچھا جال بچھایا تھا اپنے اسپنر سے آپ نے ویسٹ انڈیز کے بیٹسمینوں کے لیے. لیکن آپ آخری اوور میں جو ہے نا بہت ساری چیزیں ہو سکتی تھیں جو کہ کرنی چاہیے تھے. آپ کو تھرڈ مین لینا چاہیے تھا, اور جس طریقے سے فاطمہ ثنا نے بال کی لاسٹ بال پہ آپ کو 3 رن درکار تھے, لیکن آپ کے کیپر کے ہاتھ سے, یعنی کہ کیپر کے ہاتھ کے اوپر سے, حالانکہ منیبہ علی لیفٹ ہینڈر ہیں اور ان کے لیفٹ پہ ہی بال آئی تھی, اور بہت اچھی بال کی تھی فاطمہ ثنا نے, لیکن وہ اس کو کیچ کرنے میں ناکام رہی. اور وہ کیچ اگر ہو جاتا تو پاکستان جیت جاتا اور سیریز میں ایک جان آ جاتی. چلے سیریز میں جان آ جاتا, لیکن اگر ہم دیکھیں تو شاید ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کی ویمنس ٹیم ہے ون ڈے میں تھوڑا سا
कमज़ोर नज़र आती है। दीगर अगर हम T20 में देखें तो अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है, न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ भी सीरीज़ अच्छी खेलने में कामयाब रही है पाकिस्तान की वीमेंस टीम। और साथ साथ क्योंकि इससे कबल अगर हम देखें तो न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ सीरीज़ में आलिया रियाज़ ने बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई थी, और आलिया रियाज़ यहाँ पर ड्रॉप हो गई हैं टीम से। और आप क्या समझते हैं कि अब है ख़ासकर जूनियर प्लेयर्स को ज़रूर मौका फराहम करना चाहिए पाकिस्तानी सिलेक्टर्स को कि यहाँ पर, क्योंकि इस वक्त वनडे टूर्नामेंट भी जारी है विमेंस का, तो आपकी नज़रों में हर चीज़ है सिलेक्टर की नज़रों में होना चाहिए। आपकी तवज्जो सारी यहाँ लग गई है, आप सिलेक्टर्स कौन से ऐसे हैं जो वहाँ पर जूनियर खिलाड़ियों को देख रहे होंगे, जो जूनियर खिलाड़ी अच्छे निकल कर आए, उन्हें T20 सीरीज़ के लिए मौका फराहम करना चाहिए? देखिए, मेरी तो समझ में नहीं आता कि सेलेक्टर है कौन। आपके सलीम जाफ़र साहब सेलेक्टर भी हैं, कोच भी हैं, सब कुछ वही हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कि पाकिस्तान की वुमेन टीम को, वुमेन क्रिकेट को 1 2 4 लोग ही चला रहे हैं। तो मेरे ख्याल में चेयरमैन PCB को तवज्जो देनी चाहिए कि क्रिकेट ख़वातीन की जो कि आप गाहे बगाहे आगे बढ़ रही है और अच्छी क्रिकेट टैलेंट आ रहा है सामने, टैलेंट आ रहा है और ये सामने। अच्छी बात है कि पाकिस्तान की ख़वातीन खेलों में आ रही हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन आपके चेयरमैन क्या कर रहे हैं, उनको पूरी तवज्जो देनी पड़ेगी उसी तरीके से जिस तरीके से मर्दों की टीम पे तवज्जो दी जाती है। तो मेरे ख्याल में जिस तरीके से सिलेक्शन हुई है उसमें ऐसा लग रहा है कि जो कि अपना टेन्योर पूरा कर चुकी हैं ख़वातीन, उनको भी शामिल किया गया है और मौका दिया गया है। हालांकि ये होम सीरीज़ है, इसमें तो आपको 1 2 जूनियर्स को शामिल करके जो है ना मैचेस खेलने चाहिए थे। हालांकि ये आपका ICC वुमेंस चैम्पियनशिप का हिस्सा है, ये आपकी रैंकिंग बढ़ा रहा है जो कि आपको वर्ल्ड कप में काम आएगी। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए एक अच्छा मौका था जो कि उन्होंने ज़ाया किया है, और इस मैचेस को जीतना चाहिए था, तमाम ही मैचेस को, क्योंकि 3 ODI हैं, आपके लास्ट ODI रह गया। सेकेंड ODI में गो के पाकिस्तान ने अच्छी कारकर्दगी दिखाई है, लेकिन बॉलिंग में आपके जो है ना, और ख़ासतौर पर मिडल ऑर्डर आपका कोई नहीं है, मिडल ऑर्डर कोई नहीं है बॉलिंग में कॉल करने वाला 50 ओवर्स के मैच के अंदर है। तो हम थोड़ी सी जूनियर की आप काफ़ी बातें कर रहे हैं, और ये भी कह रहे हैं कि इस सीरीज़ के अंदर विमेंस जूनियर खिलाड़ियों को भी मौका फराहम करना चाहिए। स्पिनर्स पे हमारा बड़ा जोर रहा है, और इसी पे थोड़ी सी बात कर लें। पाकिस्तान के अंडर 19 की कप्तान रह चुकी हैं उरूप शाह, बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस उनकी भी रही है, लेकिन शायद वो सिलेक्टर की नज़र से ओझल नज़र आ रही हैं। ना ही उन्हें T20 टीम में शामिल किया गया, ना ही यहाँ पर वनडे सीरीज़ के लिए उन्हें मुंतखब किया गया। तो आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर भी जो है पसंद नापसंद का सिलसिला चल रहा है। जो लड़की परफॉर्म कर रही है, अगर देखें तो उन्होंने बाकायदा तो पाकिस्तान वनडे कप के अंदर भी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई थी, लेकिन वो सिलेक्टर की नज़र से ओझल नज़र आ रही है। हालांकि उन्होंने पाकिस्तान अंडर 19 की कप्तान भी रह चुकी है और वर्ल्ड कप में क़यादत की है उन्होंने। इसमें कोई शक नहीं है, अरूप शाह एक बेहतरीन फील्डर के तौर पे और बॉलर के तौर पे सामने आई हैं। गो कि उन्होंने अपनी बैटिंग के भी बड़े अच्छे जोहर दिखाए, और वर्ल्ड कप सामने दिखाई दे रहा था, पूरे टेलीकास्ट हो रहे थे, उन्होंने बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस दी। इवन ये कि आपने बांग्लादेश के खिलाफ तो आपने अपनी टीम को लेकर लड़ पड़ी हैं आप, इसमें कोई शक नहीं है कि वो अच्छी प्लेयर, और इस तरह की जितनी आपके अंडर 19 प्लेयर थे वो तमाम ही अच्छे प्लेयर थे, किसी एक की तारीफ नहीं करनी। लेकिन जितने आपने बॉलिंग लाइन थी आपकी, तूबा हसन कहाँ से आई, वहीं से आई थी आपकी, जो कल के मैच में खेल रही थी। तो मेरे ख्याल में बहुत सारी ऐसी बॉलर्स हैं, बहुत सारे ऐसे बैटर्स हैं जिनको मौका मिलना चाहिए था इस सीरीज़ में। लेकिन आपको मालूम है कि पाकिस्तान में एक ग्रुप बंदी होती है, और जो कि मैं आज से नहीं कई अरसे से देख रहा हूँ कि ख़वातीन क्रिकेट में भी कुछ ऐसी ग्रुप बंदी है जिसकी वजह से वो किसी प्लेयर्स को आने नहीं देती, मौका नहीं देती। क्योंकि ये आप इससे अंदाज़ा लगा लें, निदा डार्ट को तो मैं शुरू से देख रहा हूँ, तकरीबन 18-20 साल तो मुझे देखते हुए होगा कि भाई ये टीम का हिस्सा बनी हुई है। आपकी जो है ना बड़ी मुश्किल से जान छुटी थी सनामीर से, अब उसके बाद जो है ना बिस्मा मारूफ जो है ना वो चिपकी हुई है। अब यही कहूंगा मैं कि भाई क्या ऐसा टैलेंट नहीं है कि वो आके खेले, मौका देंगे तो बनेंगे। ये भी इसी तरीके से बनी थी, कोई ऊपर से तो नहीं उतरे थे, मौका देना पड़ेगा इनको। बहुत सारे ऐसा टैलेंट है जो कि पाकिस्तान में ख़वातीन में सामने आ सकता है। तो मेरे ख्याल में एक अच्छी सीरीज़ थी कि आप इसमें मौका दें, और अभी T20 सीरीज़ आपके सामने है, आप उसमें मौका दे दें। एटलीस्ट आप वनडे में नहीं दे सकते, आप उसमें मौका दें ताकि पाकिस्तान में जो छुपा हुआ टैलेंट है वो सामने आ सके। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि कुछ लड़कियां छोड़ के जा रही हैं, उसका रीज़न क्या है? क्या रीज़न है कि पाकिस्तान वुमेन्स टीम में क्या ऐसी बात है कि लड़कियां छोड़ के जा रही हैं? बिल्कुल, लड़कियां छोड़ कर जा रही हैं, क्यों जा रही हैं, ये सारे सवालात के मजीद भी और जवाब लेंगे जाफर हुसैन साहब से। लेकिन साथ साथ क्योंकि वनडे विमेंस टूर्नामेंट भी इस वक्त जारी है, जहाँ उम्दा लड़कियां परफॉर्मेंस भी कर रही हैं, जाफर हुसैन साहब यही कह रहा है
کہ यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते। होम सीरीज़ थी, होम सीरीज़ में आप खिलाड़ियों का अनाउंस नहीं करते, कुछ अच्छे प्लेयर्स अगर आपको वहाँ से वनडे सीरीज़ से मिल जाते तो ये बेहतर होता, वो पाकिस्तान को सर्वाइव करते हुए नज़र आते। तो जाफर हुसैन साहब, जिस तरह वनडे टूर्नामेंट जारी है, होम सीरीज़ के अंदर तो आप कर सकते थे कि क्योंकि अगर आप इससे कबल ऐलान नहीं करते, वनडे सीरीज़ का आप ऐलान कर देते टीम का, आपने वनडे और T20 दोनों का ऐलान कर दिया, और उसके बाद क्योंकि वनडे सीरीज़ भी इन्होंने करा दिया, और इस वनडे सीरीज़ के अंदर लड़कियां परफॉर्म करती तो वो कहाँ जाएंगी, होम सीरीज़ का इंतज़ार करती हैं। ऐसे ही मैं यही बात कर रहा हूँ कि आपने कोई मैनेजमेंट बनाई ही नहीं है। आप देखें ना, आयशा अशर जो हैं वो उनको उनको भी तकरीबन 17 साल हो गए हैं, उनको भी जो है ना वो टीम से मुंसलिक हैं, और एज ए मैनेजर कभी वो किसी रोल में आ जाती हैं, कभी वो किसी रोल में आ जाती हैं। तो बहुत ही ज़्यादा शफाफियत की ज़रूरत है कि पाकिस्तान वुमेंस टीम को अगर आगे बढ़ाना है तो बहुत सारे ऐसी जो ख़वातीन हैं जो कि बिल्कुल ये अपने जो है ना अपनी एक उन्होंने जो है ना पूरी टीम के ऊपर जो है ना असरअंदाज हो रही हो, आके बैठ गई, उनको थोड़ा सा जगाना पड़ेगा, कुछ लोगों को, नए लोगों को लाना पड़ेगा। अब वो ज़माना नहीं है कि जो आ गया बैठ गया बस वो बैठ गया, उसको हटाना नहीं है, आपको चेंजेस करनी पड़ेंगी, आपको उन लोगों को लाना पड़ेगा जो कि टीम के लिए सूदमंद साबित हो सके मुस्तकबिल में, सूदमंद साबित हो सके मुस्तकबिल में। मुस्तकबिल की बात हो रही है तो जाफ़र हुसैन साहब गोल्फ पे बड़ी कवरेज करते दिखाई देते हैं, और इस वक्त अगर हम बात कर लें तो कतर में भी इमर्जिंग गोल्फ चैम्पियनशिप है जारी है, और पाकिस्तान के उमर साहब है बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है दिखा रहे हैं इस टूर्नामेंट के हवाले से। इमर्जिंग की बात कर लें जाफ़र हुसैन साहब, तो गोल्फ में बड़ी अच्छी कारकर्दगी पाकिस्तान के प्लेयर्स की जारी है। 4 दिन तक पाकिस्तानी प्लेयर्स इस वक्त चौथे नंबर पे भी नज़र आ रहे हैं। देखिए वही बात है कि एमेचर चैम्पियनशिप जो इस्लामाबाद में खेली जा रही थी, आपके उसमें बेहतरीन प्लेयर्स और नए टैलेंटेड प्लेयर्स सामने आ रहे हैं, और ये एमेचर होती यही है कि आपके जितने नौजवान खिलाड़ी हैं वो निकल कर सामने आते हैं। तो एक अच्छा मुकाबला रहा, जो कि आपका टाई हुआ मैच, और टाई होने के बाद जो है सडन डेथ पर फैसला हुआ, राफे ने उस पर मैच जीता। तो मेरे ख्याल में एक अच्छे मुकाबला यहाँ देखने को मिला है। और गोल्फ क्योंकि आपके मखसूस लोग देखते हैं और मखसूस लोग खेलते हैं, इसको कहा जाता है। लेकिन अच्छा, ये कतर ओपन के हवाले से क्या कहेंगे जो कतर में जारी देखिए है, और कतर में जिसे जो ज़रा उमर खालिद अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे देखिए हैं। उमर खालिद यहाँ के आपके एमेचर चैम्पियन भी रह चुके हैं 2 साल पहले, और मुख्तलिफ जो है ना वो इवेंट्स में शिरकत करते हैं। नो डाउट है एक नौजवान आपका जो खिलाड़ी है वो उभर कर सामने आ रहा है, और पाकिस्तान का सरमाया है, इसमें कोई शक नहीं है। कतर ओपन में उन्होंने बड़ी अच्छी कारकर्दगी दिखाई, गो कि वो चौथी पोजीशन पे आए, लेकिन कारकर्दगी अच्छी थी, मुकाबले अच्छे थे। लेकिन देखना पड़ेगा अगर इस तरह के नौजवान खिलाड़ी, आप अहमद बेग को देख लें, जिस तरह अहमद बेग ने जो है ना वो आपके जो है ना थाईलैंड में इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, उन्होंने चैंपियन बने, वो ट्रॉफी लेकर आए। तो मेरे ख्याल में ये जो नौजवान खिलाड़ी हैं ना गोल्फ में, बहुत ज़्यादा अच्छे टैलेंटेड खिलाड़ी हैं जो कि मुकाबलों का हिस्सा बन रहे हैं इंटरनेशनल मुकाबलों में, और उसमें अच्छी सलाहियतें भरपूर तौर पर मौका भी मिलता हुआ उनको दिखाई दे रहा है। लेकिन जाफर साहब, मेन मकसद ये था मेरा पूछने का कि खासकर अगर हम गोल्फ में सारे, आपने कहा कि जिस तरह बेग ने जो है ट्रॉफी लेकर आए पाकिस्तान, और इस किस्म की पजराई गोल्फ के प्लेयर्स को नहीं मिलती। पाकिस्तान के अंदर भी जो टूर्नामेंट होते हैं वो भी गायब है, अगर हम देखें तो 2-4 चैनल्स ही इसको फोकस कर रहे होते हैं। तवज्जो मीडिया लाइन की भी जो है इस तरफ नहीं है, क्या वजह है? आप समझ रहे हैं कि इसको भी उठाने की ज़रूरत है? देखिए इसमें कसूर तो मीडिया वालों का है ना, क्यों नहीं करते कवरेज, क्या मना है उनको? उनको दावतनामा दिया जाता है, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावत दी जाती है तो इवेंट में क्यों नहीं आते? आके देखें, कवर करें। हम लोग भी जाके कवर करते हैं, हमें तो देखें एक हर चीज़ का एक प्रोसेस है। अगर आप कहीं जा रहे हैं किसी वेन्यू पे कोई चीज़ कवर करने के लिए, तो आपका एक कार्ड बनता है, एक्रेडिटेशन कार्ड बनता है, तो आप कार्ड बना के जाइए, आप कवर कीजिए, कोई आपको रोकेगा नहीं, कोई ठोकेगा नहीं। क्योंकि खेल को प्रमोट करना, पाकिस्तान में खेल तो आपको पता है कितने ज़्यादा तादाद में खेले जाते हैं, और उनको उनकी प्रमोशन की ज़रूरत होती है। हमारे चैनल्स कहते हैं कि बस जिस खबर से जो है ना वो इश्तिहार मिल जाए। अब देखिए गोल्फ का खेल ऐसे, आप किसी खिलाड़ी को प्रमोट करेंगे, आप किसी खेल को प्रमोट करेंगे तो वो आपके लिए जो है ना इश्तिहार लेकर आएगा। क्रिकेट भी तो आप प्रमोट करते हैं ना उसको, तभी तो आपके स्पॉन्सर मिलते हैं। तो इसी तरीके से जब किसी खेल का एक नामवर खिलाड़ी बन जाएगा तो वो आपको ऑटोमेटिकली जो है ना इश्तिहार मिलना शुरू हो जाएंगे। अब ये बात थोड़ी ना, खेल को उठाने वाले तो आप ही लोग हैं ना, मीडिया ही तो है जो खेलों को उठाता है, खिलाड़ियों को उठाता है। तो मेरे ख्याल में कवरेज करने के लिए कोई मना नहीं करता, आप जाके कवरेज कीजिए, और आपका असल में दिल होना चाहिए, आपका एक चले दिल एम होना चाहिए। और आपने खिलाड़ियों के हवाले से भी बातें की कि उन्हें स्पॉन्सर मिलेगा तो वो ज़्यादा खुलकर खेलेंगे। स्पॉन्सर की बात आ गई तो चलें, इस वक्त 2 फेडरेशन कौमी खेल हॉकी के साथ खिलवाड़ करती हुई दिखाई दे रही हैं, और इसी 2 कौमी खेल का तरबियती कैंप भी जो है फेडरेशन का इस वक्त एक कराची और एक इस्लामाबाद में जारी है। कराची में जो कैंप लगा हुआ है वहाँ पर हम देख रहे हैं अयाज
नियाज़ महमूद साहब बाकायदा तौर पर कोचिंग कर रहे हैं यहाँ पर, और इस कैंप के अंदर अब हमने देखा कि स्पॉन्सर की आपने बात की, तो इस पर अब हम देख रहे हैं बाकायदा तौर पर असद हनीफ साहब ने ऐलान किया है अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में अगर पाकिस्तान की टीम कामयाबी हासिल करती है तो 50 लाख रुपए वो खिलाड़ियों में तकसीम किए जाएंगे। आप समझते हैं ऐसे लोगों की ज़रूरत है, ऐसे प्रमोशन की ज़रूरत है हमें कौमी खेल हॉकी के लिए? इसमें कोई शक नहीं है, हनीफ साहब की बड़ी काविशें हैं पूरे पाकिस्तान के लिए, ख़ास तौर पे कराची के लिए तो बहुत ज़्यादा वो छोटे खेलों को बड़ी तरजीह देते हैं। असद साहब लेकिन बेसिकली वो बिजनेसमैन है, और बिजनेसमैन और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी वो मुंसलिक हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि वो करते हैं, और मकसद करने का ये है कि स्पोर्ट्स को फ़रोग़ देते हैं, और जिस तरीके से उन्होंने बॉडी बिल्डिंग को फ़रोग़ दिया है इसी तरह छोटे खेलों पे बहुत आगे बढ़ चढ़ कर वो हिस्सा लेते हैं ताकि खिलाड़ी और खेलों की प्रमोशन हो सके, उनको जो है ना खेलने के मौक़े मिल सके नौजवान खिलाड़ियों को। तो मेरे ख्याल में एक अच्छा इक़दाम है, और लेकिन देखना पड़ेगा टीम कौन सी जाती है। अगर वो टीम जाती है इस्लामाबाद से, क्या वो उसको भी जो है ना वो 50 लाख रुपए देंगे, या सिर्फ कराची वाली टीम जो जाती है अजलान शाह? अच्छा, अब दो फेडरेशनों में भी उनको फैसला करना है कि कौन सी टीम अगर पाकिस्तानी टीम अजलान शाह हॉकी में कामयाबी हासिल कर लेती है तो दो फेडरेशनों में से कौन से फेडरेशन को वो बाकायदा तौर पर 50 लाख रुपए देंगे जो टीम जीतती है? एग्जैक्टली मेरा मकसद यही है कि देखें, अगर आपने कौमी टीम की बात कर रहे हैं तो कौमी टीम कोई सी भी देखिए, कोई सी भी जाए, कौमी टीम तो वही होगी जो टीम पाकिस्तान से रवाना होगी। एग्जैक्टली तो कौमी टीम जोन से भी हो और उससे परफॉर्मेंस दिखाए, अगर वो जीत के आ जाती है तो फिर ये तो एक बड़ा एक कारनामा होगा असद साहब की तरफ से कि वो पाकिस्तान टीम के लिए जो है ना इतना आउटस्टैंडिंग तौर पे जो है ना वो 50 लाख रुपए उस टीम के हिस्से में देते हैं, और खिलाड़ियों के बड़े मसाइल हल होंगे इस तरीके से। चलिए, मसाइल हल होंगे, लेकिन कौमी खेल के हवाले से थोड़ी और मज़ीद भी बात करेंगे जाफर हुसैन साहब, क्योंकि ऐसे लोगों की ज़रूरत है आप समझते हैं कौमी खेल हॉकी को बेहतरी के लिए, कि ताकि खिलाड़ियों के जो मसाइल, कुछ देर कबल आप भी कह रहे हैं कि खिलाड़ियों के मसाइल अगर हल होते रहेंगे तो खिलाड़ी परफॉर्मेंस देते रहेंगे। हमने देखा कि बहुत से हॉकी प्लेयर्स मुल्क छोड़ के बैरून मुल्क में बाकायदा तौर पर वहाँ पर वो कोचिंग भी कर लें, मुख्तलिफ लीग्स भी खेल लें, तो आप समझते हैं कि खिलाड़ी तो यहाँ से जा रहे हैं जब उन्हें बेनिफिट नहीं मिलेगा। ऑब्वियसली देखें खिलाड़ियों को क्या चाहिए, देखें सबसे पहले तो उन्होंने पेट पालना है ना, उसके बाद जो है ना वो कुछ आगे जाके कुछ खेल सकेंगे। जब हाथ में ही कुछ नहीं होगा तो क्या करेंगे? तो मेरे ख्याल में जिस तरीके से 6-7 जो आपके महीने से जो है ना खिलाड़ियों को कोई टीए कोई उनको इनकम ही नहीं मिली है, कोई गुजारा ही नहीं हुआ उनका, वो बेचारे खाली हाथ बैठे हुए हैं। खिलाड़ी जिनकी जॉब्स नहीं हैं और जो वो पूरा साल जो है ना वो ग्राउंड में रहते हैं, तो मेरे ख्याल में उनको भी देखना चाहिए। फेडरेशन जिस तरीके से टीम भेजने के चक्कर में पड़ी हुई है, पहले आप उनके घरों में राशन तो डालें, उसके बाद जो है ना टीम को आप भेजें जो भी करना चाह रहे हैं। लेकिन मकसद ये है कि आपके खिलाड़ियों को जब तक आप उनका पेट नहीं भरेंगे, जब तक कि आप उनके मसाइल को हल नहीं करेंगे, जब तक कि आप उनके जो है ना फिटनेस को बेहतर नहीं करेंगे, कौमी टीम कुछ नहीं कर सकेगी। कौमी टीम हॉकी की कुछ नहीं कर सकती। जाफर हुसैन साहब कह रहे हैं जब तक बाकायदा तौर पर फिटनेस लेवल पर काम नहीं होगा और ख़ासकर खिलाड़ियों के जो मसाइल है वह हल होते हुए दिखाई नहीं देंगे। तो अच्छी गुफ्तगू रही जाफर हुसैन साहब, आपका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का अख्ताम करते हैं इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान में खेल और खिलाड़ी तरक्की करते रहें और पाकिस्तान का सबसे लाली परचम दुनिया भर में रोशन रहे। इसी के साथ अपने मेज़बान शहजादा मोइन को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद। लेकिन जाते जाते पाक स्टार ग्राउंड मलीर में बाकायदा तौर पर क्रिकेट टूर्नामेंट है, फर्स्ट हाशिम खान टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया, तो इस हवाले से हमने एक छोटा सा पैकेज तैयार किया, वो पैकेज दिखाते हैं। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पाक स्टार क्रिकेट ग्राउंड पर और यहाँ पर फाइनल मैच खेला जा रहा है। और फाइनल मैच की अगर बात करें तो इस टूर्नामेंट के अंदर बिन हाशिम जो टूर्नामेंट खेला जा रहा है फर्स्ट, और इसमें जो है 16 टीमों ने शिरकत की। आज इसका फाइनल मैच है, किन दो टीमों के दरमियान ये फाइनल मैच खेला जा रहा है इस पर भी बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ चीफ ऑर्गेनाइज़र इस टूर्नामेंट के राजा साहब मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं। राजा साहब, क्या कहेंगे इस टूर्नामेंट में कितनी टीमें शिरकत कर रही हैं और मलीर में कितना ज़रूरी हो गया है कि ऐसे टूर्नामेंट का इनेकाद? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, यहाँ ये जो टूर्नामेंट है इसमें 16 टीमें शिरकत की थी और अब ये फाइनल हो रहा है पंजाब सीसी का और फैसल टाइगर का। और यहाँ ये तीसरा साल है, हमने कंटिन्यू रमज़ान टूर्नामेंट करवाया, ये तीसरा साल है। हमारे जो ऑनर हैं हाशिम खान साहब, उन्होंने हमें तीनों साल बहुत ज़्यादा सपोर्ट की, उनकी वजह से हम ये टूर्नामेंट करा सक रहे हैं। इसका जो विनिंग हम जो दे रहे हैं वो 2 लाख रुपये है और रनर जो है वो 1 लाख रुपये दे रहे हैं। बिल्कुल है, रनर को जो है यहाँ पर अगर हम देखें तो 1 लाख रुपए और विनर को 2 लाख रुपए दिए जा रहे हैं। लेकिन साथ साथ अगर हम बात करेंगे तो मलीर के अंदर एक बड़ा नाम है और इस नाम से भी आपकी मुलाकात कराते हैं जिन्होंने मलीर के अंदर क्रिकेट को ज़िंदा रखा हुआ है, नौजवान खिलाड़ियों को ट्रेनिंग भी दे रहे हैं और जिस तरह उनकी मेहनत है। नदीम शाह साहब हमारे साथ भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करें। नदीम साहब, कितना ज़रूरी है मलीर के अंदर इस किस्म के इवेंट का इनेकाद?
جی بالکل، جس طرح کا یہ ٹورنامنٹ آرگنائز کیا راجہ بھائی ہوتے ہیں ہمارے ساتھ چیف پیٹرن ہماری اکیڈمی کے اور نوجوان پلیئروں کو کافی سپورٹ کرتے ہوئے آ رہے ہیں. تو اسی طرح انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ایک کلب کرکٹ لیول پہ بھی یہاں پہ کوئی ٹورنامنٹ کرایا جائے. تو یہ ماشاء 3 سال سے ہم لوگ کروا رہے ہیں ٹورنامنٹ, اور ماشاء سے ہر طریقے سے راجہ بھائی اس ٹورنامنٹ تعاون کرتے ہیں, اور جو ہمارے اسپانسر ہیں ہاشم بھائی وہ بھی بھرپور طریقے سے سپورٹ کرتے ہیں, راجہ بھائی کے ساتھ ہیں وہ بھی. تو یہی طریقہ کار تھا, ہمارا خیال تھا یہاں پہ کلب کرکٹ لیول پہ ٹورنامنٹ ہونا چاہیے, اور اس کا اچھے طریقے سے تو دوسری بات یہ کہ ہم چاہتے ہیں اچھا پرائز ہو, وننگ پرائز اچھا ہو, رنر اچھا ہو اور اچھی اپرچونیٹی ملے, اس لیے ہم نے فل کرکٹ کرایا. اور اسی طرح ہر سال کی طرح اس سال بھی ماشاء اللہ ٹورنامنٹ کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. بالکل ہر سال کی طرح اس سال بھی ٹورنامنٹ کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور آپ ہمارے عقب پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے اس وقت فائنل میچ جاری ہے دونوں ٹیموں کے درمیان. اور ساتھ ساتھ اگر بات کریں تو جس طرح کلب لیول کی کرکٹ کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, یہی اشد ضرورت ہے کہ گراس روٹ لیول سے کرکٹ کو پروموٹ کیا جائے. یہ وہ لوگ ہیں جو گراس روٹ لیول سے جو ہے باقاعدہ کرکٹ کو پروموٹ کر رہے ہیں گراس روٹ لیول سے, اور یہیں وہ ملیر ہے جہاں سے سعید انور نکلے, یہی وہی ملیر ہے جہاں سے خرم منظور جیسا کرکٹر نکلا. تو آنے والے دنوں میں بھی انشاءاللہ ملیر سے اور بھی بہت سے کرکٹرز پاکستان کو دستیاب ہوں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہزادہ معین کو اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.